हेलो व्यूअर्स। मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल इल्म फॉर यू। मुझे उम्मीद है बल्कि यकीन है कि आपने पिछले लेसन्स पढ़ लिए होंगे और साथ साथ पढ़ते भी रहेंगे ताकि आपको जर्मन ज़ुबान बोलने में कोई प्रॉब्लम पेश ना आए। फ्रेंड्स, अब आइंदा हम कुछ ऐसे लेसन्स पढ़ेंगे जिससे आपकी वोकेबुलरी में इजाफा हो। हमारा आज का लेसन और आने वाले चंद लेसन्स का टॉपिक ऐसे मामलात के बारे में है जिनसे हमारा वास्ता हमेशा पड़ता रहता है। इसलिए इन लेसन्स को भी साथ साथ तवज्जो से पढ़ते रहें और अपनी वोकेबुलरी यानी ज़ख़ीरा अल्फाज को बेहतर बनाएं। देखिए, ये ज़रूरी ऊपर लिखा हुआ है जर्मन कीवर्ड्स। ये लेसन नंबर 17 है हमारा। इसका मतलब ये है कि ये ऐसे अल्फाज हैं जो यहाँ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। कहाँ कहाँ जिन टॉपिक्स का हमने इंतखाब किया है वो आने वाले लेसन्स में आपको पता चलता रहेगा। मैंने अभी ये जैसा कि आपको बताया है कि ये हमेशा आपको ज़रूरत रहेगी। सबसे पहले हमने जो इंतखाब किया है वो देखिए कि जर्मन गवर्नमेंट, इसके अदारे, इन अफराद को क्या कहते हैं, कौन कौन से दफातर यहाँ मिलते हैं, ये पूरा हुकूमती ढांचा यहाँ क्या है। जाहिर है अगर आप जर्मन ज़ुबान पढ़ रहे हैं या आप जर्मनी में नए आए हैं या आने का इरादा रखते हैं तो इन सब चीज़ों का पता होना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं आज का लेसन। देखिए, हमारा टाइटल भी यही है, कीवर्ड्स अबाउट द फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी। वफाकी जमहूरियत जर्मनी के बारे में, पूरी इसकी हुकूमती ढांचे, अदारों के बारे में, मिनिस्टरों के बारे में, इनको कैसे बुलाते हैं, इन अदारों को प्रोनाउंस कैसे करना है, क्या नाम है इनके, ये सारी चीज़ें आज के लेसन में हम पढ़ेंगे। ऊपर जैसे कि हमने आपके लिए दोनों ज़ुबानों में तर्जुमा कर दिया है आपकी आसानी के लिए। देखिए, ये डोच के अल्फाज हैं। डोच हम पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, जर्मन ज़ुबान, जर्मन लैंग्वेज। और ये इंग्लिश में भी कर दिया है और साथ उर्दू में भी आपकी सहूलत के लिए। तो सबसे पहला लफ्ज़ है हमारे पास बुंडस रिपब्लिक। आपने जैसे कि हर लेसन में हमेशा मैं कहता रहता हूं कि प्रोनाउंसिएशन वो सबसे जरूरी है कि इस लफ्ज की अदायगी क्या है, इसको बोलना क्या है, ये बहुत जरूरी है। तो प्लीज इस पर तवज्जो दिया करें। बुंडस रिपब्लिक, जो फेडरल रिपब्लिक जिसको इंग्लिश में कहते हैं हम, वफाक जो होता है हमारा उर्दू में जिसको हम कहते हैं। फिर है हमारे पास लफ्ज बुंडस रगीरुंग। बुंडस रगीरुंग, फेडरल गवर्नमेंट जो होती है हमारी वफाकी हुकूमत, उसको बुंडस रेगीरुम कहते हैं यहाँ। फिर हमारे पास 10 पार्लियामेंट। 10 पार्लियामेंट जिसको पार्लियामेंट कहते हैं। आपको पता है ये आ है इसलिए पार्ला। 10 पार्लियामेंट, पार्लियामेंट जो होती है। फिर है हमारे पास बुंडस कांसला, या आगे उब्लीग इन लिखा हुआ है कि कांसला रेन अगर लेडी है यहाँ पर, जैसे आजकल जर्मन की एक लेडी वजीर आजम है जिसको जर्मन चांसलर कहते हैं, जर्मन वजीर आजम, उसको जर्मन जुबान में बुंडस कांसलरिन कहते हैं, यानी जो लेडी वजीर आजम है, बुंडस कांसलरिन। फिर है बुंडस प्रेसिडेंट। बुंडस प्रेसिडेंट जो फेडरल प्रेसिडेंट होता है, वफाकी सदर। आगे हमारे पास बुंडस मनिस्टा। बुंडस मनिस्टा, इसको मनिस्टा पढ़ेंगे। आर आ की आवाज देगा आखिर में, निश नहीं ऐसे जैसे कि देखिए फेडरल मिनिस्टर, इंग्लिश में कहेंगे मिनिस्टर, ऐसे इसको प्रोनाउंस करते हैं। इसकी अदायगी ऐसे है, लेकिन डच में आप कहेंगे, जर्मन जुबान में, जर्मन लैंग्वेज में, बुंडस मिनिस्टा, वफाकी वजीर जो है। फिर हमारे पास बुंडस राट, फेडरेशन काउंसिल। ये बुंडस राट क्या होती है जर्मन में, ये जो जितने भी प्रोविंशियल स्टेट्स हैं, इसकी जो सूबे हैं, उनकी एक फेडरेशन यहाँ इन्होंने बनाई होती है जिसके मेंबर होते हैं सारे, उसको यहाँ जर्मन जुबान में बुंडस राट कहते हैं। और ये बुंडसटाग है, बुंडसटाग, ये भी जो यहाँ की पार्लियामेंट है और उसके तमाम जितने भी मेंबर्स होते हैं, इन सब को कहते हैं बुंडसटाग। जर्मन में पार्लियामेंट, एक पार्लियामेंट भी है, पार्लियामेंट जिसको आप पार्लियामेंट कहते हैं, लेकिन जर्मन जुबान में यहाँ इसको बुंडसटाग कहते हैं, पार्लियामेंट। फिर है बुंडस वेयर।
دیکھیے جیسے میں نے یہاں آپ کو اوپر بتایا ہے کہ بنڈس منسٹا، آ کی آواز آنی چاہیے، بنڈس آخر میں، بنڈس منسٹا۔ اسی طرح یہ ہے بنڈس ویا، یہ فیڈرل آرمڈ فورس ہے، افواج جو ہوتی ہیں اس کو جرمن میں کہتے ہیں بنڈس ویا۔ پھر ہے بنڈس گریشت، بنڈس گریشتس ہوف، یہ فیڈرل سپریم کورٹ جو ہوتی ہے، وفاقی سپریم کورٹ جو ہے اس کو بنڈس گریشتس ہوف کہتے ہیں۔ آگے دیکھتے ہیں، آگے ہمارے پاس اوبا لانڈس گریشت، اوبا لانڈس گریشت، یہ ہائی کورٹ جو ہوتی ہے ہماری، ہائر ریجنل کورٹ جو ہوتی ہے، ہائی کورٹ جو ہوتی ہے اس کو یہاں اوبا لانڈس گریشت کہتے ہیں۔ دیکھیے یہ کتنے ضروری الفاظ ہیں، جو لوگ جرمنی میں نئے آئے ہیں، یہاں رہتے ہیں یا آنا چاہتے ہیں، اگر ان کو ان تمام اداروں کے، ان لوگوں کو کیسے بلانا ہے، اداروں کو کیسے بلانا ہے، کون سے ادارے ہیں، اگر ان کی انفارمیشن ہوگی تو وہ اپنی زبان کو بھی بہتر کر سکتے ہیں اور ویل انفارمڈ بھی رہیں گے۔ اس لیے ہم نے اس چیز کا انتخاب بھی آپ کے لیے کیا ہے۔ پھر ہے لانڈ گریشت، جس کو آپ ڈسٹرکٹ کورٹ کہتے ہیں، ذیلی عدالتیں جو ہمارے ہاں ہوتی ہیں انڈیا، پاکستان یا ممالک میں جو ڈسٹرکٹ کورٹس ہوتی ہیں، ذیلی عدالتیں جو ہوتی ہیں، اس کو کہتے ہیں لانڈ گریشت، ڈسٹرکٹ کورٹ، ذیلی عدالت۔ پھر ہے 10 گزیٹس، 10 گزیٹس، یہ جو زیڈ ہے آپ کو پتہ ہے ایس کی آواز دیتا ہے جرمن زبان میں، اس لیے گزیٹس اس کو پڑھیں گے اور اس کو زیڈ کی طرح پڑھیں گے، گزیٹس، 10 گزیٹس لا، جو قانون ہے، لا۔ 10 گرونڈ گزیٹس، 10 گرونڈ گزیٹس، جو بیسک قانون، جس کو کانسٹیٹیوشنل لا کہتے ہیں، آئینی قانون جو ہوتا ہے، کانسٹیٹیوشنل لا، آئینی قانون۔ دی گزیٹس گیبونگ، دی گزیٹس گیبونگ، یہ آپ کے لیے ساتھ لکھتی ہیں جن الفاظ کے ساتھ آرٹیکل کا استعمال ہوتا ہے، آپ نے پڑھا ہوا ہے بہت پہلے تیسرے لیسن میں، دیا دی دس، جو جرمن زبان میں آرٹیکل استعمال ہوتے ہیں، اس لیے جن کے ساتھ آرٹیکل لگتا ہے وہ آرٹیکل بھی لگا دیا ہے، کوئی کیا آرٹیکل لگے گا، گزیٹس گیبونگ کے ساتھ دی گزیٹس گیبونگ۔ لیجسلیشن، قانون سازی جو کرتے ہیں، قانون بناتے ہیں، اس کو کہتے ہیں جرمن زبان میں گزیٹس گیبونگ۔ پھر آگے ہمارے پاس وال بریشٹکٹ، وال بریشٹکٹ، ایلیجیبل ٹو ووٹ، ووٹ کا حق جو ہوتا ہے، جو ووٹ ڈالتے ہیں، کس کو حق ہے ووٹ ڈالنے کا، اس کی عمر 18 سال ہونی چاہیے، ہر ملک کے لحاظ سے کسی کی 16 ہونی چاہیے، 21 ہونی چاہیے، جو بھی ہے، اس کے لیے یہاں لفظ استعمال ہوتا ہے وال بریشٹکٹ، کہ اس کو ووٹ کا حق ہے، ایلیجیبل ٹو ووٹ۔ پھر ہے نیشنل فرزاملونگ، دیکھیے اس کو کیا پڑھنا ہے، نیشنل کو، یہ ہے نیشنل انگلش میں، نیشنل اسمبلی، نیشنل فیر، یہ وی جو ہے فاؤ ہے جرمن زبان میں اور یہ ایف کی آواز دیتا ہے، فرزاملونگ، نیشنل فرزاملونگ، نیشنل اسمبلی، قومی اسمبلی جو ہوتی ہے۔ دی سوسٹیمونگ، دی سوسٹیمونگ، ایگریمنٹس جو ہوتے ہیں، رضامندی، جتنی بھی کسی کام میں رضامندی کا اظہار جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں پھر یہاں سوسٹیمونگ، یعنی وہ راضی ہے، وہ ایگری ہے۔ پھر ہے دی فروالٹونگ، دی فروالٹونگ، ایڈمنسٹریشن جو ہوتی ہے، انتظامیہ، اس کو یہاں دی فروالٹونگ کہتے ہیں۔ پھر آگے ہے لفظ دی اپ گیورڈنٹ، دی اپ گیورڈنٹ، یہ آپ خبروں میں، اخباروں میں، یہاں اکثر یہ لفظ استعمال ہوتا رہتا ہے۔ کون ہے آپ گیورڈنٹ؟ ممبر آف دی بنڈسٹاگ، یعنی جو پارلیمنٹ کے ممبر ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں دی اپ گیورڈنٹ، اسمبلی ممبر جو ہوتے ہیں، ممبر آف دی بنڈسٹاگ۔ پھر ہمارے پاس لفظ، یہاں تو آپ کا ہر روز تقریباً جرمن میں رہنے والوں کا بہت زیادہ واسطہ پڑتا رہتا ہے ہر چھوٹے موٹے کام کے لیے، جیسے ہمیں وہاں ہمارے ملکوں میں ہوتا ہے، یہاں بھی اس کو کہتے ہیں رات ہاؤس، رات ہاؤس، ٹاؤن ہال جو ہوتا ہے، میونسپل کمیٹی کا دفتر جو ہوتا ہے، ہمیں ہر کام یہاں اکثر پڑھتے ہی رہتے ہیں، اس لیے یہ بھی یاد رکھیے اس کو کیا کہتے ہیں جرمن میں، رات ہاؤس۔ پھر ہے دی فوکس ویٹ شافٹ، دی فوکس ویٹ شافٹ، اکانومی۔ اب اکانومی کا اگر ذکر ہوگا، ملک کی اکانومی کا کہ معاشیات کیا ہے، تو پھر اس کو کہتے ہیں فوکس ویٹ شافٹ۔
پھر ہے لانڈ ویرشافٹ، دی تو آرٹیکل ہے نا، یہ تو آرٹیکل ساتھ لگتا ہے، دی لانڈ ویرشافٹ. اگر لفظ آپ نے بولنا ہے کسی جگہ پہ اور لکھنا ہے آرٹیکل کے ساتھ، لیکن اگر بولنا ہے ویسے تو پھر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ لانڈ ویرشافٹ کس کو کہتے ہیں؟ ایگریکلچر کو، زراعت کو، ایگریکلچر کو زراعت، لانڈ ویرشافٹ ایسے پڑھیں گے. پھر ہے بلڈنگ، یہ بھی بہت اہم ہے، بلڈنگ ایجوکیشن، تعلیم جس کو کہتے ہیں ایجوکیشن، جرمن میں اس کو کہتے ہیں بلڈنگ. پھر ہے انڈسٹری، انڈس ایسے پڑھیں گے، انڈسٹری، انڈسٹری جس کو انگلش میں کہتے ہیں انڈسٹری، ڈوچ میں انڈسٹری، صنعت جو ہوتی ہے کسی ملک کی. آگے دیکھتے ہیں، آگے ہے دی اینڈرونگ، دی یہ اے نش آ، یہ اوپر لاؤٹ ہے اس لیے دو نقطے ہیں، پھر اس کو پڑھیں گے دی اینڈرونگ. امینڈمنٹ جو ہوتی ہیں، امینڈمنٹ ترمیم کسی چیز میں، اینڈرونگ اس کو جرمن میں کہتے ہیں. پھر ہے دیا آئنفلوس، انفلوئنس اثر انداز ہونا، یعنی کسی کے اوپر اثر ڈالنا، کوئی سفارش کر کے دباؤ ڈال کے کسی طرح بھی، اس کو پھر یہاں بولتے ہیں آئنفلوس کرنا. دیا آئنفلوس کسی کے اوپر اثر انداز ہونا، انفلوئنس کرنا. پھر ہے لفظ ہمارے پاس دیا اسٹارٹ، دیا اسٹارٹ اسٹیٹ جو ہوتی ہے، اسٹیٹ جو ہے اس کو یہاں جرمن میں کہتے ہیں دیا اسٹارٹ، ریاست جو ہے. پھر ہے بیزیٹسن، بیزیٹسن ٹو آکوپائی قبضہ کرنا، کسی بھی چیز پر قبضہ کرنے کو کہتے ہیں بیزیٹسن. پھر ہے دیا لیبن اسٹینڈرڈ، دیا لیبن اسٹینڈرڈ کہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ کیا ہے، یہاں معیار زندگی کیا ہے، اسٹینڈرڈ آف لیونگ یعنی دیا لیبن اسٹینڈرڈ اس کو کہیں گے کہ معیار زندگی یہاں کیا ہے. دوستو امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے. bis zum nächsten Video. Tschüss.